बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 मई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे FIA की तरफ से जो बहुत बड़ा ब्लंडर किया गया और FIA ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के ख़िलाफ़ जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस था उससे दस्तबरदार होने का जो फ़ैसला किया और अदम दिलचस्पी का जो फ़ैसला किया गया था, और वो FIA प्रोसिक्यूटर के ज़रिए ये कहना चाहते थे कि हम इस केस को अब मज़ीद नहीं देखेंगे। वो वज़ीर आज़म बन गए हैं, एक वज़ीर आला बन गया है, अब पता नहीं वो क्या कहते हैं, वो कैसे इस केस को चलाते हैं। तो जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर थे ज़ुल्फ़िकार सिकंदर, उनको एक उनकी तरफ से एक रिकमेंड किया गया था या उनको ऑर्डर किया गया था DG FIA की तरफ से कि आप इस मामले को रहने दें और आप इस मामले में पेश ना हों। अब क्योंकि वो स्पेशल प्रोसिक्यूटर थे, आप जानते हैं कि एक बहुत बड़ा नाम है और उनको स्पेशल इस केस के लिए हायर किया गया था। उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए, क्योंकि रियासत से पैसे लिए थे, रियासत का पैसा लिया था, कोई FIA क्या या शरीफ ख़ानदान का तो था नहीं, उन्होंने एक दरख्वास्त दे दी 11/4/2022 को, और उस दरख्वास्त में ये हवाला दे दिया कि जनाब मुझे ये कहा गया है, DG FIA ने थ्रू इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर मुझे ये कहला भेजा है कि अब ये वज़ीर आज़म और वज़ीर आला आ गए हैं। अब आप देखें 11 अप्रैल से पहले उनको पता था कि वज़ीर आला हमजा शहबाज बनेगा। अब अंदाज़ा लगाएं ये जो साजिश है इसमें कौन कौन और कहाँ कहाँ तक चीज़ों का पता होता है। अब मैं वो दरख्वास्त आपके सामने पढ़ूँगा। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने हक अदा किया है अदालत के सामने, जो एक्चुअल सिचुएशन थी बता दिया है कि हजूर वाला मुझे मना कर दिया गया है, मुझे ये कहा गया है कि अब हम इस केस को मज़ीद नहीं चलाएंगे और इससे हम दस्तबरदार हो जाएंगे। मेरी ज़िम्मेदारी बनती थी कि मैं लिख के अदालत को दे दूँ और अदालत को बता दूँ कि ये जो सारी चीज़ है वो कैसे है और इसको कैसे लेके चलना है, मैं अदालत को ये लिख के दे रहा हूँ। उन्होंने दरख्वास्त दे दी 11/4 को। 27/4 को जो अदालत ने 27/4 को जो समाअत हुई थी, उस समाअत में अदालत की तरफ से जो तहरीरी हुक्मनामा है वो आज जारी किया गया है और उसमें अदालत ने FIA का असल चेहरा पूरी कौम के सामने रख दिया है और उस दरख्वास्त को पार्ट ऑफ द फाइल बना दिया है और FIA की जो ये ख्वाहिश है उसको मुस्तरद करते हुए मुल्ज़मान को फ़र्द जुर्म के लिए तलब कर लिया है। मैं आपके सामने वो जो पैराग्राफ है उस ऑर्डर का, जिसको मैं तारीख़ी फ़ैसला कहूँगा जज एजाज़ हसन आवान साहब का, और मैं उनको सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने ये फ़ैसला दिया है, वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा। मैं आपको FIA प्रोसिक्यूटर की जो दरख्वास्त है उस FIA प्रोसिक्यूटर को भी हम सलाम पेश करते हैं और दुआ गो हैं कि ये लोग महफूज रहें और इनका जो जिस तरीके से तफ्तीशी अफसर FIA का मामला हुआ है तो खौफ आता है इन चीज़ों से। बहरहाल अब हम पहले बात कर लेते हैं कि उनकी तरफ से दरख्वास्त क्या दी गई। एक चीज़ मैं आपको पहले बता दूं, और वो इनके ख़िलाफ़ जो केस है उसमें मैं आपके सामने वो जो चालान जमा करवाया जा चुका है, आइन और कानून के मुताबिक जब चालान जमा हो जाए तो जो इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी है उसके हाथ से केस निकल गया और कॉग्निजेंस ले ली अदालत ने। अब क्या FIA ये केस वापस ले सकती है, इस पर मैं आपको एक लीगल चीज़ बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इनके ख़िलाफ़ जो चालान था उसमें ये कहा गया था कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मरकज़ी मुलज़िम हैं और इनकी फ़ैमिली के और बाकी जो मुलाजमीन हैं कुल 17 लोग इसमें नामज़द किए गए थे। FIA की जानिब से शहबाज शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात में जो जमा कराई गई दस्तावेज़ात हैं उसमें शरीफ ख़ानदान की मलकियती रमज़ान शुगर मिल्स के 10 मुलाजमीन के अकाउंट्स में 7 अरब 4 करोड़ 40 लाख रुपए मसूल हुए। फैक्ट्री के चपड़ासी मलक मकसूद के अकाउंट्स में 3 बरसों के दौरान 771 मिलियन रुपए, कैशियर मोहम्मद असलम के अकाउंट में 1781 मिलियन रुपए। दस्तावेज़ के मुताबिक रमज़ान शुगर मिल्स के क्लर्क अज़हर अब्बास के अकाउंट में 480 मिलियन रुपए, क्लर्क खिज़र हयात के अकाउंट में 1425 मिलियन रुपए, स्टोर कीपर ग़ुलाम शब्बीर के अकाउंट में 434 मिलियन मसूल हुए, जबकि असिस्टेंट अकाउंटेंट मोहम्मद अनवार के अकाउंट में 883 मिलियन रुपए, जबकि असिस्टेंट मैनेजर ज़फ़र इकबाल के अकाउंट में 525 मिलियन रुपए मौसूल हुए। इस तरह IT ऑफिसर काशिफ मजीद के अकाउंट में 362 मिलियन रुपए, जबकि रमज़ान शुगर मिल्स के पुराने मुलाजिम मसरूर अनवर के अकाउंट में 231 मिलियन रुपए मौसूल हुए। शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ चालान में 100 गवाहान शामिल थे। रमज़ान शुगर मिल्स के DEO तनवीर के अकाउंट में 512 मिलियन रुपए मौसूल हुए। FIA के मुताबिक तमाम मुलाजमीन को शरीफ ख़ानदान के बेनामीदारों के तौर पर इस्तेमाल किया गया था और ये जो चालान जमा करवाया गया था, ये जो चालान है इस चालान में ये 49
جو والیوم ہیں اس چلان کے اور ڈبوں میں بڑے بڑے ڈبے تھے جو ایف آئی اے نے عدالت میں ایویڈنس جمع کروائی تھی، وہ عدالت میں پارٹ آف دی فائل بن چکا ہے۔ چلان کی کاپیاں تقسیم ہو چکی ہیں اور اب آگے فرد جرم، اور جب چلان سبمٹ ہو جائے اور فرد جرم کی تاریخ مقرر ہو جائے، ہم قانون کی اس میں کہتے ہیں کہ اس میں کوگنیزنس لے لیا ہے عدالت نے۔ یہی وجہ ہے کہ جب شہباز شریف اینڈ کمپنی نے درخواست دائر کی تھی لاہور ہائی کورٹ میں کہ اسی طرح کا ایک کیس نیب کا ہے اور ایف آئی اے نے ہمارے خلاف جو کیس دائر کیا ہے اس کو کویش کیا جائے ایف آئی آر کی کویشمنٹ کے لیے، تو وہاں پر یہ سوال اٹھا تھا کہ جب چلان آپ نے جمع کروا دیا اور اب کوگنیزنس لے لی ہے عدالت نے، تو اس کے بعد وہ اختیار کیس خارج کرنے کا صرف عدالت کا ہے، نہ ہائی کورٹ کا ہے اور نہ ایف آئی اے کا ہے۔ یہ چیز آپ کو بتانا ضروری تھی۔ اب ہم آ جاتے ہیں، پہلے میں آپ کو وہ جو درخواست ہے سکندر ذوالقرنین صاحب کی، وہ میں آپ کو پڑھ کے ہاتھ سے لکھی درخواست ہے۔ کہتے ہیں کہ دیٹ دی ٹائٹل کیس از پینڈنگ ایڈجوڈیکیشن بیفور دس کورٹ اینڈ سیم از فکس فار ٹوڈے 11/4/2022 فار فریمنگ آف چارج اگینسٹ اکیوزڈ that the DGFIA through IO of this case conveyed the undersigned note to appear on the title case as the accused in the case are going to be elected as Prime Minister and Chief Minister of province. So maybe the concerned quarter are not intended to prosecute the accused persons. یہ سکندر ذوالقرنین کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے مے بی دا کنسرنڈ کوارٹرز آر ناٹ انٹرسٹڈ ٹو پروسیکیوٹ دی اکیوز پرسن، اس وجہ سے مجھے منع کر دیا گیا ہے کہ آپ نے اس کیس میں پیش نہیں ہونا۔ ڈی جی ایف آئی اے نے تھرو انویسٹیگیشن آفیسر مجھے یہ کہلا بھیجا ہے۔ آگے کہتے ہیں دیٹ دی انڈرسائنڈ واز ڈیولی نوٹیفائڈ ایز اسپیشل پروسیکیوٹر ٹو prosecute the accused of the case, so important to bring the same into the knowledge of this court. ضروری تھا کہ میں عدالت کے سامنے یہ لکھتا، سامنے یہ پیش کرتا۔ انہوں نے کہا کہ for that reason for what has been submitted it is important to place this request on the record in the interest of جسٹس۔ یہ انہوں نے ہاتھ سے ایک درخواست لکھی اور کہا ہے کہ انصاف کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ آپ کے سامنے جو بیان ہے وہ دے دیا ہے اور پلیس آف دا ریکارڈ کر دیا ہے۔ مجھے ڈی جی ایف آئی اے کی طرف سے یہ پیغام آیا ہے 11 اپریل کو، جس دن ان کا الیکشن تھا اور جس دن انہوں نے حلف لیا تھا وزیر اعظم کا۔ اس سے پہلے کہہ دیا کہ کیونکہ ایک وزیر اعظم اور 16 اپریل کو حمزہ شہباز کا الیکشن ابھی ہونا تھا کہ ایک وزیر اعلیٰ بننے والا ہے، ایک وزیر اعظم بن گیا ہے، اس وجہ سے جو کنسرنڈ جو کوارٹر ہے، اب کنسرنڈ کوارٹر ڈی جی ایف آئی اے سے کوئی پوچھے کہ کنسرنڈ کوارٹر کون ہے جو نہیں چاہتا کہ یہ پروسیکیوٹ ہوں، اور اس وجہ سے یہ درخواست دائر کی گئی۔ اس پر یہ درخواست دائر کرنے کے بعد 27/4/2022 کا آرڈر جو آنریبل جج ہیں اعجاز حسن عوان صاحب، جو انہوں نے آرڈر لکھا ہے وہ میں آپ کو، یہ پیرا نمبر 2 ہے اس آرڈر کا۔ کہتے ہیں اٹ از نوٹڈ دیٹ ٹوڈے کیس واز فکس فار فریمنگ آف چارج but due to absence of Mia Mohammad Shehbaz Sharif, one of the accused, charge could not be framed. On the last date of hearing, Mr. Mohammad Amjad Pervez, advocate, learned defense counsel, made request for hearing his arguments before framing of charge and said counsel was directed to argue today, but he has submitted that in fact he returned from Saudi Arabia after performance of Umrah last day and could not prepare himself for arguments. Moreover, it is submitted that he has to file proper application on this point which is under process. He further requested that the case be adjourned for 14/5/22 as he is preoccupied in other cases prior to the set date. As per notification issued by Government of Pakistan, the court shall remain closed with effect from 2/5/22 ta 5/5/2022. May is on Sunday. Therefore, keeping in view the request of learned defense counsel and Eid holidays during the first week of May 2022, adjourned for 14/5/22. It is made clear. اب یہ لفظ سننا ہے۔ اچھا، یہ پیرا نمبر جو 1 ہے اس میں عدالت نے کہا کہ یہ ایف آئی اے کی طرف سے درخواست آئی تھی اور اس کو ریکارڈ کا حصہ بنا دیا گیا ہے، یہ جج صاحب نے اپنے فیصلے میں لکھا۔ اگلا جو پیرا تھا اس میں جو امجد پرویز صاحب جو کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وکیل ہیں، ان کی طرف سے جو ریکویسٹ آئی اس کو عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھ دیا۔ اگلی بات جو عدالت نے یہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ فیصلے کا اصل پارٹ ہے،
کرکس ہے۔ عدالت نے کہا اٹ از میڈ کلیئر دیٹ آن نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ چارج شیل بی فریمڈ اینڈ، اب شیل کا جہاں ورڈ آ جائے ہمارے لاء میں کہتے ہیں کہ یہ لازم و ملزوم ہے، اس میں کوئی اف اینڈ بٹ نہیں ہے۔ اور ایک بات اور میں آپ کو بتا دوں کہ ایف آئی اے کی طرف سے جب جو موقف ہے وہ اسپیشل پروسیکیوٹر نے عدالت کے سامنے رکھ دیا کہ وہ دستبردار ہو گئے ہیں اور وہ اس کیس کو مزید پروسیکیوٹ نہیں کرنا چاہتے، ان ساری چیزوں کو لکھنے کے بعد عدالت نے ان کی جو یہ ریکویسٹ ہے اس کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کرتے ہوئے، کیونکہ یہ وہ کیس ہے جس میں یہ کمپاؤنڈیبل نہیں ہے، کوئی پرائیویٹ مدعی نہیں ہے کہ ان کے آپس میں صلح ہو جائے گی، ایف آئی اے نہیں پیش ہوگی تو عدالت خود کسی کو پروسیکیوٹر مقرر کر دے گی اور وہ اس کیس کو چلائے گا۔ یہ کیس ختم ہونے والا نہیں ہے جب تک کہ عدالت میں فرد جرم عائد ہو۔ فرد جرم کے بعد عدالت یہ فیصلہ کرے کہ ان کے خلاف جو کیس ہے وہ نہیں بنتا اور عدالت ان کو بری کر دے، وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ پھر بریت کے بعد آپ جانتے ہیں کہ پھر اپیلیں ہوتی ہیں اور یہ معاملہ ان کے دور میں ختم ہونے والا نہیں ہے۔ عدالت نے کہا کہ اٹ از میڈ کلیئر دیٹ آن نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ چارج شیل بی فریمڈ، it is made clear that and all the accused shall ensure their personal attendance، وہ انشور کریں اپنی پرسنل اٹینڈنس کو اور یقینی بنائیں ہر حال میں اپنی حاضری کو۔ اور عدالت نے کہا کہ learned defense counsel shall also address his arguments if any and no further adjournment shall be granted for this purpose، اگر انہوں نے کسی درخواست پر بحث کرنی یہ بھی کر دیں گے، چارج بھی فریم ہوگا۔ اور عدالت نے کہا اینڈ نو فردر ایڈجرمنٹ شیل بی گرانٹیڈ فار دس پرپز، اس پرپز کے لیے جو فریمنگ آف چارج ہے کوئی اور ڈیٹ نہیں دی جائے گی۔ 14 مئی کی تاریخ ہے، پرسوں دن ہے ہفتے کا، بہت اہم دن ہے اور میں سلام پیش کرتا ہوں اس پروسیکیوٹر کو بھی جس نے حق سچ عدالت کے نالج میں لے آئے، اور اس جج کو بھی جس نے اس حق سچ کو سنتے ہوئے کہ پروسیکیوشن ایک وزیر اعظم بن گیا، ایک وزیر اعلیٰ بن گیا، اس کے باوجود انہوں نے کہا ہے کہ ان کے خلاف فرد جرم عائد ہوگا اور کوئی اور ڈیٹ نہیں دی جائے گی۔ دعا کرتے ہیں کہ یہ جو ہمارا نظام ہے اور ہمارے جو آنریبل ججز ہیں یہ انصاف پر قائم رہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔